بولا حسن بولا
اعظم سهيل ايجل حسن سردار بالخصوص سردار گرانے دی نظر سارے نے سداد گرانے نظر دی بالخصوص میرے مولا لیکن سرکار آواز کی تھی آکھا کس طرح کے او میں تڑپا دور مدینے کو او میں تڑپا دور مدینے کو میری زندگی دا کوئی حال نہیں او میری مشکل نو حل کر لیا او میری مشکل نو حل کر لیا میرا اوتے کوئی سوال نہیں او میں تڑپا ہائے تڑپا او تڑپا دور مدینے کو اشتركوا
Thank you.